ناظرین پاکستان کی بنگلہ دیش کے خلاف ٹیسٹ سیریز کے ساتھ ساتھ اب پاکستان کی ون ڈے سیریز بھی شامل ہوگی۔ ناظرین پاکستان اور بنگلہ دیش کے خلاف یہ سیریز اگست میں ہوگی۔ ناظرین بنگلہ دیش کے ساتھ اب پاکستان کی سری لنکا کے خلاف بھی سیریز ہوگی۔ اس سیریز کے لیے پی سی بی نے کنفرم شیڈیول کا اعلان کر دیا۔ کون سا شیڈیول ہے؟ پاکستان ٹیم سری لنکا اور بنگلہ دیش کے خلاف کتنے میچز پر مشتمل سیریز کے لگی؟ آج کی اس ویڈیو میں آپ کی مکمل اپڈیٹ کے ساتھ آگاہ کرتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک ہماری ویڈیو کو لائک نہیں کیا ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر پہلی مرتبہ وزٹ کر لیں چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ لگے بیل آئکن کو ضرور پریس کر دیں تاکہ آپ کو کرکٹ کے حوالے سے تمام تر اپڈیٹس وقت پر ملتی رہیں۔ ناظرین آپ کے خیال میں یہ سیریز کون سی ٹیم ون کرے گی؟ آپ کس ٹیم کو سپورٹ کرتے ہیں؟ جی ہاں ناظرین، پاکستان کی پہلے بنگلہ دیش کے خلاف اگست میں سیریز تھی جو کہ دو ٹیسٹ میچز کی تھی۔ اب پاکستان ٹیم بنگلہ دیش کے خلاف تین ون ڈے میچز کی سیریز بھی کھیلے گا۔ ناظرین پاکستان ٹیم اب سری لنکا کے خلاف بھی سیریز کھیلے گا جس کے کنفرم شیڈیول کا اعلان ہو چکا ہے۔ پاکستان ٹیم بنگلہ دیش کے خلاف پہلا ٹیسٹ میچ 10 سے 13 اگست 2024 کو کھیلے گا۔ پاکستان اپنا دوسرا ٹیسٹ میچ 17 سے 20 اگست کو کھیلے گا۔ 50 اوور کے جو میچز ہوں گے بنگلہ دیش کے خلاف، پہلا ون ڈے میچ پاکستان کا 23 اگست کو ہوگا، دوسرا ون ڈے میچ 25 اگست کو، تیسرا ون ڈے میچ پاکستان کا 27 اگست کو ہوگا۔ اس کے بعد پاکستان میں سری لنکا کی ٹیم ٹور کرے گی، وہ بھی دو ٹیسٹ میچ اور تین ون ڈے میچ کی سیریز کھیلے گی۔ پہلا ٹیسٹ میچ 11 سے 14 نومبر کو کھیلا جائے گا، دوسرا ٹیسٹ میچ 18 سے 21 نومبر کو کھیلا جائے گا۔ اس کے بعد سری لنکا کی ٹیم تین ون ڈے میچ کھیلے گی پاکستان ٹیم کے ساتھ۔ پہلا ون ڈے میچ 25 نومبر کو، دوسرا ون ڈے میچ 27 نومبر کو، تیسرا ون ڈے میچ 29 نومبر کو کھیلا جائے گا۔ تو ناظرین یہ ہے کنفرم شیڈیول پاکستان اور سری لنکا کے درمیان اور بنگلہ دیش کے درمیان سیریز کے شیڈیول کا اعلان ہے۔ نیکسٹ ویڈیو تک ہمیں دیجیے گا اجازت۔